ka ya Allah ya Allah ya Allah jalla jalaluhu bil quwwati wa jalal Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi walayati ka ya ali ya ali bi kulli bismillah Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ya Allah ka sadqa mere aqa do jahan Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke zimme waste pankal pak bara imam ka masoom shahida ne karbala ghazi ne karbala asira ne karbala wa kubra shamil ne waste karbala ka pakistan ka nata hai تمام حاضرین حج اور زیارت سعادت کا مشرف کرو یا اللہ پاک تمام رزق کی وسعت عطا فرما یا اللہ پاک شر شیطان شر انسان تو محفوظ فرما یا اللہ پاک جڑے بیمار شفا کل عطا فرما تیرے تمام حاضرین نے مرحومین کو جوار ہم جگہ عطا فرما شفاعت محمد و آل محمد نہ کرم فرما یا اللہ پاک آل محمد کے یا اللہ پاک آل محمد جس متواسطہ کر کے بلے پوری حسن حیدری اور اس برادری کی توفیق کا اضافہ فرما یا اللہ پاک رسل صاحب توفیق کا اضافہ فرما یا اللہ پاک آل محمد جس متواسطہ کر کے بیماری کربلا کی بیماری کا واسطہ کر کے جو مومن بیمار شفا کلی عطا فرما خصوصا مار صاحب الشیخ کاملہ و عاجل عطا فرما پھر مالک حاجی صاحب کی مدد فرما عمر یاد کا نشتی عطا فرما میرے مالک آل محمد جس متواسطہ کر کے جتنے مومن کھڑے تو بابا صاحب تیر صاحب صغیر صاحب خالد اشفاق چودھری کیسر جتنے بھی حاضر کھڑے ہیں نمبردار صاحب اشفاق میرے مالک من جملہ مومن عمرہ جتنے بھی کھڑے تمام کی جیس رہی آزاد اپنے دربار سے قبول و منظور فرما یا اللہ پاک بیمار کربلا بیماری کا واسطہ کر کے بیمار کربلا کا واسطہ کر کے بیمار مدینہ کا واسطہ کر کے اشفاق صاحب کی والدہ کو تندرستی عطا فرما میرے مالک صاحب سے صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما یا اللہ پاک آل محمد کی عظمت کا واسطہ کر کے جڑے لوگوں کو میرے دل میں لگے یا اللہ پاک انہوں قبول و منظور فرما یا اللہ پاک جڑے بے اولاد نے اولاد نے عطا فرما خصوصاً قیصر عباس مقبول حسین اور جب دوسرے نے اولاد نے جانے یا اللہ پاک انہوں اولاد نے عطا فرما یا اللہ پاک فیضان ساڑھے بھتیجے نے میرے مالک حافظ قرآن نات کے قرآن کا واسطہ حافظ قرآن بنا اور اپنے والدین کا فرما بردار بنا یا اللہ پاک آل محمد عزمت کا واسطہ کر کے سارے جتنے لوگ موجود ہیں دربار کے دفتر دعا مگر ہیں خوشی سے بال جتنی بھی ہے ان کے اللہ کے کل کرا دی ایل پی نل بھائی اور جتنے دوسرے میں رحمان کرا دی میرے مالک تمام جیس کے ادا کرتے بارگاہ جی قبول منظور فرما یا اللہ پاک تمام مسلمان دی وزمین یا فات و بلیہ اپنے محسوس فرما یا اللہ پاک کا اجازت نصیب فرما یا اللہ پاک ساری دنیا اپنی بارگاہ جی پسند کا چہار کا معصوم دس قبول منظور فرما اللہ عمان صلی اللہ علیہ محمد و علیہ محمد نعرہ تکبیر نعرہ حیدری نعرہ رسالت نعرہ حیدری پہلے بندہ والی بل لیا اللہ علیہ محمد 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 اللہ علی